السلام علیکم، صبح کا سماں 11 بجے، یہ بار آپ دیکھ سکتے ہیں خیبر پختونخوا ترادہ نکا شیڈ کن بالا. کم سے کم کن بالا میں اس وقت بھی 2.5 سے 3 فٹ برف. بانا سے کم سے کم 1.5 فٹ زیادہ برف ہے، یہاں سے گزرنا بہت مشکل ہے، انتہائی دشوار گزار علاقوں سے گزر کے ہم گھر گزارے ہیں. پیچھے میرے مڑ کے دیکھیں آپ، مسائی پال موجود ہے، یہ دیسی زبان میں پال کہتے ہیں ہم، پر دیسی زبان میں برف کہتے ہیں. یلا باری برف باری اس علاقے میں، مجھ ٹھنڈ ہوتی ہے. وہ پار نورین کا ڈیرا بھی ہے، ٹھنڈ میں کیسے رہتے ہوں گے یہ لوگ. بہتا ہوا سورج، ہاں برفانی شامیں ہر علاقے کی ٹھنڈی ہوائیں ساتھ برف. اس سماں کا وہی اندازہ لگا سکتا ہے جیسا یہاں موجود ہو، یہاں کی فیلنگ کو سمجھ سکے. چلو ماجی کیا خبر، فیلنگ کیا چیز ہوتی ہیں. لیکن یہاں سے مسئلہ ہے، یہاں سے روڈ مک گئی ہے لیکن راہ ہم گم ہو گئے، یہاں سے راہ کدھر چڑھے گا.